میرے بھائی اور نوجوان ساتھیوں، ایک حدیث ہے جس کے متعلق دو ہفتہ پہلے کچھ باتیں آپ سے کی گئی، جنت کو ناپسندیدہ چیزوں سے گھیر دیا گیا،
سمجھ لیا جائے کہ وہ جنت کے راستے میں نہیں جہنم کے راستے میں چل رہا ہے. اور جب انسان اپنے آپ کو لگام دے کے چل رہا ہے تو یہ سمجھا جائے کہ وہ یقیناً جنت کے راستے پر ہے. اسی کو اللہ رب العزت نے اس آیت میں فرمایا ہے جو میں نے ابھی تلاوت کی ہے آمہ والے کی سورہ النازعات کی. اللہ کیا فرماتا ہے؟ اور نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ انسان انسان نہیں رہ جاتا ہے,
پھر انسان جانوروں کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے، پھر انسان سے انسانیت نکل جایا کرتی ہے اور کتا اور بلی اور بندر اور جنزیر کے سامنے جا کر کے کھڑا ہوتا ہے، جیسا کہ یورپ کا حال ہے، جیسا کہ امریکہ کا حال ہے۔ گوتم بدھ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تھا کہ قیامت کے قریب ایک زمانہ ایسا آ جائے گا، ایک حالت ایسی آ جائے گی کہ لوگ اتنے زیادہ خرافات کریں گے، لوگ اتنے زیادہ گناہ کریں گے اور اتنی عیاشیاں کریں گے، اور یہ چیز اتنا کھل کر کے عروج پر ہوگی اور اتنا بے بہاوا لوگ گناہ کر رہے ہوں گے کہ وہ شخص سب سے نیک کہلائے گا، وہ شخص سب سے اچھا انسان کہلائے گا۔ دو لوگ اگر زناکاری بدکاری سر عام کر رہے ہوں گے، لوگوں کے سامنے کر رہے ہوں گے، شاہراہ عام پر کر رہے ہوں گے، روڈ اور چوراہے پر کر رہے ہوں گے، تو وہ لوگ ان میں سب سے بہتر وہ شخص ہوگا جو آ کر کے انہیں منع نہیں کرے گا، بلکہ یہ کہے گا کہ آپ کو یہ کام کرنا ہی ہے، تو تھوڑا سا دھرم کے اس بھاؤ میں چلے جائیے، آپ کسی دیوار کی اوٹ میں چلے جائیے، آپ کہیں کنارے چلے جائیے، پبلک بیلنس سے آپ تھوڑا سا الگ ہو جائیے۔ جو یہ کہے گا وہ سب سے نیک انسان ہوگا۔ یہ چیز آپ یورپ اور امریکہ کے اندر بالکل کھلے طور پر دیکھ رہی ہیں، وہاں پہ کسی کی مجال کیا ہے کہ کسی کو وہ منع کر دے؟ اگر اس نے منع کیا ہے اور سامنے والے نے کیس کر دیا تو ایک مسئلہ کھڑا ہو جاتا ہے۔ باپ اپنے والد لڑکے کو نہیں روک سکتا ہے، ماں اپنے والد بچے کو نہیں روک سکتی ہے، اگر اس نے زیادہ کنٹرول کیا ہے تو پھر وہ کیس کر سکتا ہے اور وہ کیس فائٹ کر کے الٹا ان کو جیل کرا سکتا ہے۔ جیسے پاکستان کے صاحب تھے وہ کناڈا میں جا کر کے بس گئے تھے، بات نکل آئی ہے تو سنی لیجیے، وہ کناڈا میں جا کر کے بس گئے۔ یہ بات ملکوں کی جو ہمارے یہاں سے بات چکاچور زندگی نظر آتی ہے اور لائٹ اور دنیا بھر کی کاریں اور وہاں کے اور جس طرح کے لوگ ان کو نظر آتے ہیں اور دیکھ کر کے ہمیں دال ٹپکنا شروع ہوتی ہے، ان کی اندرونی حالت کیا ہے؟ ایک واقعے سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ وہ گئے اور کناڈا کے ہو کر کے رہ گئے، پھر نتیجہ کیا نکلا کہ ان کا والد بچہ وہ عیاشی پہ عیاشی کر رہا تھا، ان مردوں انہوں نے اسے ڈانٹا اور پھٹکارا اور دوبارہ انہوں نے اسے دو چار ہاتھ مسیح کر دیا، اس نے جا کر کے کیس فائل کر دیا اپنے باپ کے خلاف۔ نتیجہ یہ ہوا کہ عدالت نے نوٹس لیا اور بلا کر کے ان کے باپ کو پٹوایا گیا اور کہا گیا کہ بچہ والد ہو گیا ہے، آپ کا کوئی اب اختیار اس کے اوپر نہیں ہے، اگر آپ نے اس کے اوپر کوئی تشدد کیا، یعنی جو حد بندی ہے اسے وہ تشدد سے تعبیر کرتے ہیں، اگر آپ نے اس پر کوئی تشدد اور ظلم کیا تو آپ کو جیل کی سلاخوں میں جانا پڑے گا اور جیل کی ہوا خالی پڑے گی۔ اب بیچارے بہت گھبرا ہے، ان کو سمجھ میں نہیں آیا کہ ہم کیا کیا جائے۔ بہرحال کچھ غیرت ابھی برقرار تھی، چونکہ دینی مزاحم ماحول سے گئے تھے، اسلامی ملک میں رہ کر کے گئے تھے، اور ہو سکتا ہے اس طرح سے کوئی مجلس میں اٹینڈ کرتے رہے ہوں تو ان کو سمجھ میں آئے کہ یہ تو ہمارے لیے ٹھیک نہیں ہے، ہماری والی اولاد ہے چاہے نابالغ اولاد ہے، بہرحال ہمارے بچے ہیں، اگر اس طرح ہمارے ہاتھوں سے نکل گئے تو نتیجہ بہت بھیانک سامنے آئے گا۔ ان کو کچھ سوچا اور سمجھا، سوچنے سمجھنے کے بعد انہوں نے سیدھا ٹکٹ لیا سب پوری فیملی والوں کا پاکستان کے لیے، پاکستان کے ابھی ان کا گھر تھا، سب کچھ موجود تھا، بچے سے کہا ذرا پاکستان چلنا ہے، اس نے کہا کام کیا ہے؟ کہنے لگے بس یہی کہنے چلتے ہیں، اور فلائٹ سے سیدھے پاکستان پہنچے اور گھر اترنے کے بعد پکڑ کے خود پیتا کاغذ سے کہا اب یہاں کناڈا کا کانپور نہیں ہے، اب یہاں تم جیل نہیں کرا سکتے ہو، اب یہاں ہمیں تم نہیں پٹوا سکتے ہو، تم ہمارے بیٹے ہو اور دو تھپڑ ہم تمہیں رسید نہیں کر سکتے ہیں، اس قانون میں ہم نہیں رہنا چاہتے ہیں جو قانون انسانوں کو یہ حق نہیں دیتا ہے کہ اپنے بچے کی صحیح تربیت کر سکے اور پرورش کر سکے۔ یہ ان کا حال ہے، یہ ان کا ماحول ہے، یہ ان کا مزاج ہے۔ دادا جان معاذ الرحیم صاحب نور اللہ ورتدا برتد اللہ مرجع جب علاقوں کا سفر کیا کرتے تھے، ممبئی حجی رضوان صاحب وہ عمر ہوتے تھے جو کہ ان کے ترجمان ہوتے تھے، جو فارن جیسی انگریزی بھی بولتے ہیں، وہ بتانے لگے کہ ہم لوگ ایک گھر پہ گئے جب انہوں نے دعوت کی کناڈا کے اندر، کناڈا کے اندر کان کھول کر کے سن لیجیے، کناڈا کے اندر جب ہم لوگوں نے ایک دعوت میں ہم لوگوں کو مدعو کیا گیا، ہم لوگ ان کے گھر پہ گئے، وہ ہم لوگوں کو جان رہے تھے پاکستان کے رہنے والے تھے، تو ہم لوگ کھانا پینا کھا رہے تھے، ایک نوجوان لڑکا ایک لڑکی آئے اور چلے کے اندر کمرے میں اور اس کے بعد کچھ دیر تک رہے، پھر واپس نکلے چلے گئے، تو کہتے ہم نے ان سے پوچھ لیا یہ کون ہے، تو لگے رونے، ہم چکر میں پڑ گئے کہ ان کو ہوا کیا ہے، ہم گھبرا گئے کہ ان کو ہو کیا ہے، ہم نے یہی سوال کیا ہے کہ یہ کون لوگ ہیں اور کیسے آئے ہیں اور چلے گئے، جو کیا آپ نے کچھ کہا بھی نہیں، انہوں نے بھی کچھ نہیں کہا، کہنے لگے یہ میری بیٹی ہے۔
ہیں اور یہی پہ عیاشی کرتے ہیں، مستی کرتے ہیں۔ میں نے یہاں آ کر کے یہاں کے یہاں کی شہریت حاصل کر لی، سمجھا کہ یہاں زندگی بڑی اچھی گزرے گی، نتیجہ میرے اور آپ کی آنکھوں کے سامنے ہے۔ یہ دونوں آ کر کے میرے سامنے عیاشی کرتے ہیں، میں ایک جملہ بول نہیں سکتا ہوں۔ اگر میں نے کچھ کہہ دیا تو نتیجہ یہ نکلے گا کہ یہ کیس کریں گے اور مجھے ہی جیل جانا پڑے گا۔ اس لیے مجھے رلائی آ رہی ہے، میرے آنکھوں کے سامنے وہ کچھ ہو رہا ہے جو میری آنکھیں دیکھنے کے لیے تیار نہیں، میرے کان وہ سب سن رہے ہیں جو سننے کے لیے تیار نہیں، میرے دل دماغ میں وہ سب گزر رہی ہے جو کبھی گزرنے کے لیے سوچا بھی نہیں تھا۔ یہی حال ہم اور آپ، ہمارا اور آپ کا ہونے جا رہا ہے، ہم اور آپ بنا رہے ہیں، ہم اور آپ کرتے چلے جا رہے ہیں۔ یہ بے بہاوا اور آزادانہ ہم اور آپ اور بے لگام ہو کر کے جو چاہتے ہیں کرتے ہیں۔ نماز چھوڑنے کی طبیعت کہہ رہی ہے ہم چھوڑ کر کے ٹہل رہے ہیں، دیبت کی طبیعت کہہ رہی ہے ہم بیٹھ کر کے مجلسوں میں دیبتیں کر رہے ہیں، بدگمانی کی طبیعت کہہ رہی ہے ہمارے اور آپ کے یہاں بدگمانی کم عام ہوتی جا رہی ہے۔ رمضان آ رہا ہے، روزانہ رکھنے کی طبیعت کہہ رہی ہے ہم روزہ چھوڑ کر کے ٹہل رہے ہیں، حلال و حرام کی فکر ہمارے اندر سے ملتی جا رہی ہے، صحیح غلط کی فکر ملتی چلی جا رہی ہے۔ یہ راستہ کوئی ہمارے لیے ٹھیک نہیں ہے، یہ دنیا کے اندر بھی تباہی لاتا ہے اور آخرت میں تو تباہی ہمارا اور آپ کا مقدر بن سکتی ہے۔ اس لیے اس کے ذریعے سے اپنے آپ کو نکالنے کی ضرورت ہے اور یہ سمجھانے کی ضرورت ہے کہ ہمارے اور آپ کے لیے اس میں سکون نہیں ہے، اس میں اطمینان نہیں ہے، اس میں راحت نہیں ہے۔ اگر ان طریقوں میں جو طریقہ ہم اور آپ اختیار کر رہے ہیں، اگر ان طریقوں میں جو طریقہ ہم اور آپ چوائس کر رہے ہیں، اگر ان طریقوں میں جس طریقے میں ہم اور آپ اپنی گاڑی کو ڈال لیں زندگی کی، کچھ سکون اور راحت ہوتے تو امریکہ اور یورپ کے اندر جہاں پہ آزادی کے سارے راستے کھلے ہوئے ہیں اور دولت کے ریل گیٹ ہیں، پیسوں کی کوئی کمی نہیں ہے اور کاریں اور گاڑیاں ایسی ہیں اور بلے اور علاقے ایسے ہیں کہ ہم اور آپ شاید تصور بھی نہیں کر سکتے ہیں۔ یہ صورت حال ہے، ہر ایک جڑ چاہتا ہے وہ سب کچھ کر لیتا ہے اور جتنے عیاشی چاہتا ہے سب کچھ کر لیتا ہے۔ حسن کی ہمارے یہاں سے کہیں زیادہ ان کے یہاں ہے، ساری چیزیں ان کے پاس ہیں اور عیش عشرت کے سارے سامان مہیا ہیں اور کوئی روکنے والا نہیں ہے۔ اگر کوئی روکتا ہے تو اسی کے خلاف کیس فائل ہوتا ہے۔ ان تمام چیزوں کے باوجود، ان عیاشیوں کے باوجود، ان خرپستیوں کے باوجود، ان تمام لیمیٹیشن اور حقوق کے کاغذ کرنے کے باوجود صورت حال یہ بنی ہوئی ہے کہ اکثر جب رات میں سوتے سونے کے لیے جاتے ہیں تو بغیر نیند کی گواہ کھائے ہوئے کسی کو نیند نہیں آتی ہے۔ اکثر کا حال یہ ہے کہ وہ ڈپریشن کے شکار ہیں، اکثر کا حال یہ ہے کہ وہ نیند کی گولیاں کھاتے ہیں، اکثر کا حال یہ ہے کہ وہ یوگا کے دامن میں پناہ لیتے ہیں، اکثر کا حال یہ ہے کہ وہ چرس اور شراب کے عادی ہیں، اسے نشہ کر کے کچھ سکون حاصل کرنا چاہتے ہیں، پھر بھی انہیں سکون نہیں ملتا ہے تو آخر میں خودکشی ان کا مقدر ہوتی ہے۔ سمجھتے یہی ہیں کہ خودکشی کر لیں گے تو نجات مل جائے گی، لیکن اس سے بھی نجات نہیں ملتی ہے۔ ایک ایک دائمی عذاب کے وہاں سے آغاز ہوتا ہے اور ابتدا ہوتی ہے۔ دنیا بھی گئی اور آخرت بھی برباد ہوئی، نہ خدا ہی ملا، نہ عیسیٰ علیہ السلام، نہ ادھر کے ہوئے نہ ادھر کے ہوئے۔ یہ ان کی زندگیوں کا حال ہے۔ کاش کے مغربی اقوام اور ان کی تہذیب اور ان کے تمدن اور ان کے کلچر اور ان کی ثقافت اور ان کی زندگی اور ان کے رہن سہن کو اندر چھان کر کے ہم اور آپ دیکھتے تو ہم اور آپ اپنے کو لگام دینے کی کوشش کرتے، گناہوں سے سکون پاتا تو پاگل کیوں کہا جاتا؟ کسی کو کبھی گناہ سے سکون نہیں ملتا ہے، کبھی اطمینان نہیں ملتا ہے، کبھی راحت نہیں ملتی ہے۔ گناہ گاروں کے مثال اور گناہ کرنے والوں کی مثال حضرت عبدس تھانوی نمبر اللہ مرتدہ اس بات سے دیتے ہیں کہ جیسے خارج کھجلی کی بیماری ہوتی ہے، جیسے کھجلی کی بیماری ہوتی ہے اسے جتنے کھجایا جائے اتنے لطف محسوس ہوتا ہے، لیکن جیسے ہی چھوڑ دیا جاتا ہے اس میں سوزش زیادہ ہوتی ہے، جلن اس میں پڑ جاتی ہے۔ اگر اطمینان اور سکون چاہیے تو کڑوی دوا پیجیے، اگر اطمینان چاہیے تو اس میں زخم مرہم لگائیے تاکہ وہ کاٹے اس کو، اور جو تکلیف اسے برداشت کیا جائے پھر اس کے آگے جو پردے ہیں جو حائل ہیں وہ تب چھٹیں گے، سمجھ میں آئے گا کہ راحت اس پردے کے پیچھے چھپی ہوئی تھی۔ یہی حال ہمارا اور آپ کا ہے۔ اگر یقین اور سکون چاہتے ہیں، اگر واقعی اطمینان چاہتے ہیں، اگر واقعی راحت چاہتے ہیں تو پھر گناہوں کی جو خواہش ہمارے اندر ہوتی ہے وہ کھجلا کر کے، یعنی گناہ کر کے سکون نہیں ملنے والا ہے، بلکہ ہمیں اور آپ کو کڑوی دوا پینی پڑے گی اور اپنے آپ کو لگام دینی پڑے گی
اور برداشت کرنا پڑے گا، پھر جا کر کے ہمیں اور آپ کو سکون اور اطمینان کی دولت حاصل ہوگی. اسی کے بعد اللہ فرماتا ہے اور جو آپ کو پھانسی دینے کے لیے آ رہا تھا اس کی موت
باتیں ہو رہی ہیں، آپ چلیے نماز جنازہ پڑھا دیجیے، سنیا نے سوری آئے اور پھر اس کا نماز جنازہ پڑھایا، یہ سنیا نے سوری علیہ رحمہ کی حالت میں اتنے بڑے بڑے یہ کامل، اتنے بڑے عالم، اتنے بڑے محدث یہ فرماتے ہیں کہ ہمارے پاس علم کی دولت کی وجہ سے، ہمارے پاس اللہ نے جو عمل کی طاقت دی ہے اس کی وجہ سے، جو سکون کی دولت ہے، جو اطمینان کی دولت ہے اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہونے سے، جو ہمیں اطمینان اور سکون حاصل ہوتا ہے، اس کا جو پاور ہمارے پاس ہے، اگر بادشاہوں کو پتہ چل جائے تو تلوار لے کر کے اور فوج لے کر کے ہمارے خلاف چڑھائی کریں اور اس دولت کو حاصل کرنے کی کوشش کریں، لیکن یہ دولت تلوار سے نہیں ملتی ہے، لیکن یہ دولت پیسوں سے نہیں ملتی ہے، لیکن یہ دولت شہرت سے نہیں ملتی ہے، لیکن یہ دولت بنگلے سے نہیں ملتی ہے، لیکن یہ دولت کاروں سے نہیں ملتی ہے، لیکن یہ دولت بڑے بڑے مرتبوں سے نہیں ملتی ہے، لیکن یہ دولت بڑی پراپرٹیوں سے نہیں ملتی ہے، لیکن یہ دولت بڑے چھتوں سے نہیں حاصل کی جا سکتی ہے، یہ دولت حاصل کی جا سکتی ہے تو اس کے سامنے سجدہ ریز ہونے سے، یہ دولت حاصل کی جا سکتی ہے تو اپنے اوپر لگام دینے سے، یہ دولت حاصل کی جا سکتی ہے تو حلال و حرام کی فکر کرنے سے، یہ دولت حاصل کی جا سکتی ہے تو خیر و شر کی ذمہ خرچ پیدا کرنے سے، یہ دولت حاصل کی جا سکتی ہے تو صحیح اور غلط کی تمیز پیدا کرنے سے، یہ دولت حاصل کی جا سکتی ہے۔ دنیا میں بھی اگر امن اطمینان اور سکون چاہیے اور آخرت میں بھی ایک مسکراتی ہوئی زندگی چاہیے تو پھر ہمیں اور آپ کو لگام دینا پڑے گا، دنیا میں بھی ہم سکون میں رہیں گے اور آخرت میں بھی رہیں گے، اور اگر ہم نے اپنے آپ کو یہ لگام چھوڑ دیا ہے تو پھر بہت ڈرنے کی بات ہے، جیسے آج ہمارا اور آپ کا حال ہے، ہم نے اور آپ نے اپنے آپ کو یہ لگام چھوڑا ہوا ہے، جو طبیعت کہتی ہے وہ ہم کرتے چلے جاتے ہیں، جو گناہ دل میں آتا ہے وہ ہم کرتے چلے جاتے ہیں، جو غلط راستے بھی آتے ہیں ہم اس پر دوڑتے چلے جاتے ہیں، یہ ہمارے اور آپ کے لیے کوئی اچھی علامت نہیں ہے، ہم اپنے لیے بھی جہنم کا سامان پیدا کر رہے ہیں، ہم اپنی دنیا کو بھی اجنبی بنا رہے ہیں اور اپنی آل اولاد کو بھی یقیناً برباد کرنے جا رہے ہیں، جسے ہم اور آپ سمجھتے نہیں ہیں، کل کو شاید سمجھ میں آئے لیکن پھر سمجھنے کا موقع نکل چکا ہو، اس لیے اسے پہلے کے جب سمجھ میں آئے